موسیقار حمید کی موسیقی سے سجی اس فلم کا گیت کیا ہوا دل پہ ستم تم نہ سمجھو گے بلم آج بھی سنائی دیتا ہے تو دل بے اختیار گرفتہ ہو جاتا ہے. موسیقار اے حمید مرحوم کے کریڈٹ پر بہت سا لازوال کام ہے, تاہم رات کا راہی کا یہ گیت اپنی مثال آپ تھا. زبیدہ خانم کی یادوں کو ذہنوں میں جگانے کے لیے موسیقار نثار بزمی مرحوم کے لائق شاگرد فیصل لطیف اس گیت کو آپ کے سامنے پیش کریں گے. تشریف لاتے ہیں فیصل لطیف. सितम तुम न समझोगे बलम क्या हुआ दिल पे सितम तुम न समझोगे बलम बेवफा नहीं है हम इस मोहब्बत की कसम क्या हुआ दिल पे सितम तुम न समझोगे बलम اپنا دل آپ لٹا پیار خاموش رہا اپنا دل آپ لٹا پیار خاموش رہا تم سے کچھ بھی نہ کہا کتنے مجبور تھے ہم کیا ہوا دل پہ ستم تم نہ سمجھو گے بلم بے وفا نہیں ہے ہم اس محبت کی قسم کیا ہوا دل پہ ستم تم نہ سمجھو گے بلم برے ہو یا بھلے دل تمہیں دے ہی چکے تم برے ہو یا بھلے دل تمہیں دے ہی چکے تم پہ مٹنے کے لیے اب تو جی لیں گے سنم کیا ہوا دل پہ ستم تم نہ سمجھو گے بلم کیا ہوا دل پہ ستم تم نہ سمجھو گے بلم بے وفا نہیں ہے ہم اس محبت کی قسم کیا ہوا دل پہ ستم تم نہ سمجھو گے بلم تم نہ سمجھو گے بلم تم نہ سمجھو گے بلم